ब्रिगेडियर साहब बहुत शुक्रिया। यकीनी तौर पर बहुत ज़्यादा जब बात होती है अक़वाम मुत्तहिदा में तकारीर हो जाएं, अक़वाम मुत्तहिदा में जाके करारदादें ले जाई जाएं, मामला कश्मीर का हो या पाकिस्तान में दहशतगर्दी के हवाले से कुलभूषण का हो या फिर 5 अगस्त 2019 के मामलात के हवाले से चीज़ें हों, पाकिस्तान चीज़ें आश्कार करता रहे। लेकिन आज इंटरव्यू में बहुत क्लियरली बड़ा वाज़े तौर पर DGISPR ने बताया कि किस तरह से ये तमाम तर चीज़ें एक डोज़ियर की सूरत में हैं और वो फिर बाहर गईं। आप समझते हैं कि जब से ये डोज़ियर गया था उसके बाद संजीदगी हमें बड़ी देखने में आई थी, अक़वाम मुत्तहिदा हो, 5G ममालिक हो, OIC हो, फिर पाकिस्तान मुसलसल दफ्तर ख़ारजा के ज़रिए भी ये बात कर रहा है। तो आज के ये इंटरव्यू पाकिस्तान का ये संजीदा अमल, पाकिस्तान में दहशतगर्दी के हवाले से जो भारत के मज़मूम मकासद है, किस तरह से आप देख रहे हैं इसको? देखिए मुदस्सर, ये एक जो डोज़ियर पहले तो तैयार किया गया, इसमें बहुत एफर्ट लगी है। इसी वजह से पाकिस्तान की ISI को दुनिया में नंबर 1 कहा जाता है कि उन्होंने किस खुश उसलूबी से और प्रोफेशनलिज्म के तरीके से तमाम इंडिया की फैक्ट्स एंड फिगर्स 2+2 करके वीडियो रिकॉर्डिंग, मैसेज रिकॉर्डिंग, मनी लॉन्ड्रिंग, नाम लोगों के जो इन्वॉल्व हैं, जो दहशतगर्दों को इंडिया सपोर्ट कर उनके नाम सब बताए गए। यहाँ तक बताया गया कि इंडिया वहाँ पर काबुल में किस तरीके से एक नई तंजीम बना रहा है, मलेशिया जिसका काम हो कि बलूचिस्तान में गड़बड़ करना और वहाँ के हालात करना, जिसमें दाइश भी है, फिर ये तहरीक तालिबान पाकिस्तान है, रॉ है और फिर तहरीक रहरार है, सब जमातों को मिला के वो लगे हुए हैं। फिर किस तरह मनी लॉन्ड्रिंग की जा रही है, इंडिया के बैंक 44 बैंक कैसे इन्वॉल्व है, वो सारी चीज़ें डाल के और उसके बाद ये डोज़ियर बताया गया। प्रेस ब्रीफिंग में फॉरेन मिनिस्टर ने DGISPR ने दिया। अब उसके बाद फिर फॉरेन मिनिस्टर ने P5 ममालिक को पर्सनली डोज़ियर दिए, उनका ट्रेन करके कि पाकिस्तान के क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं दहशतगर्दी के, 5th जनरेशन वॉर के, CPEC में कैसे इंडिया इन्वॉल्व कर रहा है, बलूचिस्तान की क्या कर रहा है और अफगानिस्तान के रास्ते क्या प्रॉब्लम की जा रही है, सारी चीज़ें बताई हैं। उसके बाद सेक्रेटरी जो हमारे जो एम्बेसडर हैं यूनाइटेड नेशन में, मुनीर अकरम था, उन्होंने यूनाइटेड नेशन के जनरल सेक्रेटरी को भी ये डोज़ियर दिए और उसके बाद कॉन्टिन्यूस एफर्ट की हुई है। फिर उसके बाद हमें जो सबसे बड़ी कामयाबी इसी डोज़ियर की वजह से हुई है वो ये है कि OIC का जो भी इजलास हुआ रिसेंटली कंक्लूडेड, फॉरेन मिनिस्टर ने वहाँ बहुत अच्छे तरीके से पाकिस्तान का नुक्ता नज़र बताया और उसमें ये हुआ कि कश्मीर का रेजोल्यूशन बहुत मुयस्सर तरीके से वहाँ पर लेकर आए, जो अनाउंस किया गया। साथ ही साथ इस्लाम फोबिया जो प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान का पॉइंट था, यूनाइटेड नेशन की जनरल असेंबली में दोनों का पॉइंट लेके गया, वो वहाँ पर उसको भी उन्होंने पजीराई हुई और उसको रेजोल्यूशन में डाला गया। इसमें ये पता चलता है कि इंडिया का नाकाम प्रोपेगेंडा जो वो करते थे कि OIC से पाकिस्तान दूर हो रहा है, ये दूसरे अरब ममालिक से दूर हो रहा है, वो भी ख़त्म हो गया। इंडिया का मुँह काला भी हुआ क्योंकि पूरी दुनिया को पता चल गया कि इंडिया किस तरीके से स्टेट टेररिज्म कर रहा है, पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करना चाह रहा है, CPEC को नाकाम बनाना चाह रहा है, बलूचिस्तान में क्या प्रॉब्लम कर रहा है, सब दुनिया को पता चल गया। नाउ इस आज इंटरव्यू से और दुनिया को खबर जाएगी। ह्यूमन राइट्स वॉचडॉग्स, एमनेस्टी इंटरनेशनल, जितने ऐसे इंसानी हकूक़ के इदारे हैं, सब ने इंडिया के बारे में सारी खबरें छाप दी। नाउ इज द टाइम हमारा फॉरेन ऑफिस और प्रोएक्टिव डिप्लोमेसी में जाके सर ये बड़ा एक अहम मामला हुआ जब डोज़ियर का ये चीज़ें सामने आई। अब करना इसके आगे क्या है, किस तेज़ी के साथ करना है, ये एक बड़ा अहम सवाल है, इस पर बात करते हैं। लेकिन उससे पहले मैं लगारी साहब का तजिया ले लूँ। लगारी साहब, 4-5 बड़े अहम पॉइंट इस डोज़ियर में आपने देखे कि एक तो 5 अगस्त का मामला था कश्मीर के हवाले से, फिर जो इसमें भारत की पाकिस्तान के अंदर जो दहशतगर्दी है ख़ासतौर पर बलूचिस्तान का मामला हो, फिर CPEC के हवाले से है, फिर इंसानी हुकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ खुद भारत के अंदर जो कुछ किया जा रहा है। अब ये जब चीज़ें गई हैं, अक़वाम मुत्तहिदा में भी गई, मुनीर अकरम साहब ने जब वहाँ पेश किया, वहाँ बड़ा संजीदगी से देखा गया कि इसको देखा जाएगा, तस्लीम भी किया जाता है, पूरी दुनिया की ताकतें भी देख रही होती हैं तमाम तर चीज़ें। अब जो है आप समझते हैं कि इस इंटरव्यू के बाद एक प्रेशर बार बिल्टअप होना और इस मोमेंटम को बरकरार रखना वो बड़ा ज़रूरी होगा। असल में ये काम हमारी वजारत ख़ारजा का है। जिस तरह ब्रिगेडियर हारिस नवाज़ साहब ने कहा है कि अब ये फॉरेन ऑफिस का काम है कि इस मामले को लेकर आगे बढ़े। डोज़ियर चले गए हैं और वहाँ पहुँचाया गया है यूनाइटेड नेशन में और इस्लामी मालिक में भी पहुँचा। लेकिन असल मसला ये है कि जो दुनिया की 6-7 बड़ी पावर्स हैं वहाँ पर इसका होना और इसको पूरे तौर पर पेश करना और उनके तमाम
جو سیکورٹی ادارے ہیں ان کے سامنے رکھنا، اور تمام ان کا جو ڈپلومیٹک کور ہے تمام ان ممالک کا، ان کے سامنے جانا کہ یہ اصل میں بھارت کر کیا رہا ہے۔ بھارت نے اپنا جو کور ہمیشہ سے اس کا اپنا رہا تھا، انٹیگریشن کا جو ایک خاص پوائنٹ ہوا کرتا تھا کہ وہ سمجھتا تھا کہ اس کا انٹیگریشن کا پوائنٹ جو ہے وہ سیکولرزم ہے، اس کو اس نے ترک کر دیا ہے، اور اب وہ جو ہے اس کے انٹیگریشن کا پوائنٹ کیا بنا ہے؟ پاکستان دشمنی اور اسلام دشمنی، یہ دو بڑے انڈیا کے پاس جو ہیں وہ اس کو سمجھ رہا ہے کہ انٹیگریشن ہے، یہ جانتے ہوئے کہ لگ بھگ 35 کروڑ مسلمان وہاں پر رہتے ہیں، اور اگر ان کی آبادی کا ایک بڑا حصہ تقریباً 1/4 حصہ اگر مسلمان ہیں تو وہ کون سا امن بائی کر رہے ہیں؟ اس لیے کہ یہ جو مودی ہے، مودی تو آج سے کوئی تقریباً 18-20 سال پہلے ایک بہت بڑی خون ریزی کر چکا ہے گجرات میں، اور گجرات میں جس طرح سے مسلم کچھ وارداتیں ہوئیں اور جس طرح سے گودھرا ایکسپریس کو وہاں پر آگ لگنے کے بعد جو وہاں مسلمانوں کی خون ریزی کی گئی، بعد میں تو چیزیں ثابت ہو گئیں، ان کے اپنے جو ہے وہ میڈیا نے ثابت کیا، ان کی فلم انڈسٹری نے ثابت کیا، ان کے اپنے لوگوں نے ثابت کیا کہ یہ وہ سہواگ تھے جو راشٹریہ سیوک سنگھ کے اس میں جا رہے تھے، اور ان لوگوں نے یہ سارا کھیل کیا تھا، انہوں نے آگ لگائی تھی، اور پھر اس کے بعد مودی کی نگرانی میں خون ریزی ہوئی تھی گجرات کے اندر، اور مودی اس ساری جو بدترین انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہوئی تھیں اس کو کیا، اور اب پھر یعنی کہ آپ لوگوں کی شہریت کو جو ہے وہ مشکوک کر رہے ہیں۔ یہ بہت بڑا وہ ہے کہ اگر آپ اپنی آبادی کے اتنے دنیا کے بہت سے ممالک، دنیا کے میرے خیال میں کہ کم از کم 4-5 ممالک کو چھوڑ کر باقی دنیا کے تمام ممالک کی آبادی بھی اس سے کم ہے جتنی آبادی انڈیا میں رہتی ہے، اور وہ ان کی نیشنلٹی کو وہ جو ہے وہ اس نے ماننے سے انکار کیا ہے، جو وہاں صدیوں سے نہیں 1000 سال سے نسل در نسل رہتے آ رہے ہیں، ایک ان کی شہریت کو نہیں مانتا۔ اور پھر یہاں پر جو لال قلعے میں کھڑے ہو کر کوئی مودی نے چھپا کر تو نہیں کہا تھا کہ ہم بلوچستان میں جو ہے وہ ہم اپنا جا کر استعمال کریں گے اور ہم بلوچستان کے خلاف کارروائی کریں گے، اور اسی طرح سے جو سی پیک کو خطرات ہیں انڈیا سے، یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے۔ بالکل، اور لیکن سی پیک کے حوالے سے لغاری صاحب ایک بڑا اہم معاملہ آج انٹرویو کے دوران بھی انہوں نے کہا کہ سی پیک کو نقصان پہنچانے کی کوشش بھارت مسلسل کر رہا ہے، لیکن ہر سازش کو بریگیڈیئر صاحب کہا گیا آج میں جنرل بابر افتخار کی جانب سے کہ ناکام بنائیں گے، اور خاص ایک بڑا ان کا پوائنٹ تھا کہ چینی پارٹنر سی پیک کی سیکیورٹی کے انتظامات سے مکمل مطمئن ہے۔ اب یہی سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ تمام تر کوشش بھارت کر رہا ہے کہ کسی طرح سے پاکستان کے اندر جو لیبر ہے، چاہے وہ چائنیز سے ٹیکنیشنز ہیں، چائنیز لیبر ہیں، پاکستان کی لیبر ہیں، پاکستان کے لوگ ہیں، کسی طرح سے ان کو خوف زدہ کیا جائے، وہاں پر تباہی کرنے کی خدا نخواستہ کوشش کی جائے کہ چائنا اس سارے عمل سے پیچھے ہٹے۔ لیکن جو چائنا کا مطمئن ہونا ہے یہ پاکستان کی افواج کے لیے سب سے زبردست قسم کا ایک معاملہ ہے کہ وہ اتنے مطمئن ہے پاکستان کی سیکیورٹی فورسز سے، پاکستان کی دی جانے والی سیکیورٹی سے، تو یہ بھی ایک بڑا کھٹک رہا ہے بھارت کے لیے کہ وہ اتنا پیسہ لگا رہا ہے، افغانستان کی سرزمین تک استعمال کر رہا ہے، بہت کچھ کرنے کے باوجود وہ اپنا کامیاب نہیں ہو رہا ہے، تو یہ جو ملاحٹ ہے یہ بھی کہیں نہ کہیں ان کی نظر آ رہی ہے۔ بریگیڈیئر صاحب دیکھیں، یہی سب سے بڑی بات ہے کہ آج ایشورٹی جو ابھی چائنی جو ڈیفنس منسٹر آئے تھے وہاں پر جو چیف آرمی صاحب سے ملے ہیں، اس کے بعد ڈی جی ایس پی نے جو بات بتائی ہے، پاکستان نے 2 انفینٹری ڈویژنز سی پیک کی پروٹیکشن کے لیے نئے ریس کیے ہوئے ہیں۔ ان کا کام ہے صرف سی پیک کو پروٹیکشن کرنا اور ساتھ ہی انشور کرنا کہ یہ ٹائم فریم کے اندر یہ گوادر پورٹ آپریشنلائز ہو جاتا ہے۔ اس کے لیے ہر ممکن کوشش کی جاتی ہے، اس کے لیے چاہے وہ چائنیز لیبر ہو، پاکستان لیبر ہو، چائنیز انجینئر ہو، پاکستان انجینئر ہو، جو بھی لوگ ہیں سب کو ہر حالت میں ہم ان کو کنٹرول کر رہے ہیں۔ اسی لیے کر رہے ہیں کہ یہ منصوبہ ہمارے لیے لائف لائن ہے، اور یہی کوشش انڈیا کی ہے، اور پھر امریکنز کی ظاہر ہے وہ دے آر اوپنلی سیئنگ کہ ہم اس کو نہیں پسند کرتے کہ یہ ناکام ہو، اسی لیے انڈیا کو وہ زیادہ کشمیر کے معاملے میں اتنا زیادہ سپورٹ کر رہے ہیں۔ پھر آپ کے سامنے ابھی جو ایک نیا انہوں نے 2+2 کا اجلاس ہوا انڈیا میں، جس میں آسٹریلیا، جاپان، امریکہ اور انڈیا ہیں کہ چائنا کو انسرکل کیا جائے، چاہے ساؤتھ چائنا سی ہو، چاہے لداخ کو کہاں بھی ہو،
اور ساتھ اس کے جو ممالک چائنا کو سپورٹ کرتے ہیں ان کو بھی انسرکل کریں، مینز کہ پاکستان از آلسو بینگ ٹارگیٹڈ. تو اس کے لیے پاکستان نے 2 ڈومین بھی ریز کر دیے، ساتھ ہی ساتھ یہ ڈوزر بھی بنا دیا. دنیا کو بتا رہے ہیں کہ جی یہ کس طریقے سے یہ پاکستان میں دہشت گردی کر رہے ہیں، ڈیسٹیبلائز کرنا چاہتے ہیں، شیپیا کو ڈیلے کرنا چاہتے ہیں. سب سے ایک اور اہم بات کہ پاکستان میں جو ہے 5th جنریشن وار کا اٹیک کر دیا گیا، چاہے وہ اسٹاک ایکسچینج کا حملہ ہو، چاہے ایمبیسی کا حملہ ہو، یا ہم نے اتنے نیٹ بریک کیے ہیں، ان کو سلیپر سیل پکڑے ہیں، منی لانڈرنگ پکڑی ہے، بائی نیم بتایا کہ کون کون سے لوگ دہشت گردی میں انوالو ہے، چاہے اچھو ہو یا کوئی اور ہو، وہ سارا کچھ ہم نے ان کو بتایا. اب سب سے امپورٹنٹ دیکھیں، ایک پرانگ اسٹریٹجی ہے کہ سی پیک کے لیے جو بھی ایکٹیویٹیز ہیں دے مسٹ کنٹینیو اینڈ سی مسٹ بی پروٹیکٹڈ بائی پاکستان آرمی. نمبر 2 اوفینسو ڈپلومیٹک، آپ کو اوفینسو چاہیے تاکہ آپ دنیا کو بارہا بتاتے رہیں، یونائٹڈ نیشنز کو، P5 کو، 10 نان پرماننٹ ممبرس کو، یورپین یونینز کو، امریکنز کو، اور اپنے ساتھی مسلمان ملکوں کو کہ کس طریقے سے انڈیا یہ پاکستان کو ڈیسٹیبلش کر رہا ہے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.